السلام علیکم، وائس آف امریکہ واشنگٹن کی اردو سروس سے پروگرام پیش ہے جہاں رنگ۔ آپ کے میزبان بہجت حاضر خدمت ہے، پروڈیوسر ہیں گلرخ اور انجینئر ہیں شیاو گانگ چانگ۔ چلیے اب بات کرتے ہیں، پہلے آج جیسا کہ ہم نے کہا کہ 8 مارچ ہے اور خواتین کا بین الاقوامی دن ہے، تو آج تھوڑا سا اس پروگرام کو میں نے مختلف کرنے کی کوشش کی کہ جو ہمارے ٹاپکس ہیں، خبریں ہیں، ان کے بارے میں تو بات کریں، لیکن ساتھ ساتھ ہمارے یہ جو ممتاز تجزیہ کار ہیں جو اتنے حساس اور اہم موضوعات پر بات کرتے ہیں، وہ ایک اور اہم اور اتنا ہی حساس مسئلہ ہے جو خواتین کے حقوق ہے، اس کے بارے میں کیسے سوچتے ہیں۔ تو آج ہمارے پروگرام میں جتنے بھی ہمارے ممتاز تجزیہ کار ہیں وہ اس بارے میں اپنی رائے ضرور دیں گے، بات کریں گے۔ آج 8 مارچ ہے اور خواتین کا بین الاقوامی دن بھی ہے۔ ڈاکٹر حسنات، دنیا بھر میں آپ سفر کرتے ہیں، تعلیمی شعبے کے ساتھ ساتھ تحقیقی شعبے سے بھی وابستہ ہیں، آپ لکھتے بھی ہیں۔ اگر میں آپ سے پوچھوں کہ گزشتہ 10 سالوں میں پاکستان میں خواتین کی حقوق کی صورت کیا رہی، کیا واقعتاً بہتری کا عمل جاری ہے یا محض ایک دکھاوا ہے؟ دیکھیے، اس کے دو حصے ہم بنا سکتے ہیں بڑی آسانی کے ساتھ۔ ایک تو وہ حصہ ہے جو قوانین ہے، قوانین تو بہت سے ایسے بنے کہ جس میں خواتین کو تحفظ دیا گیا تمام معاملات میں، یعنی کہ ان کی تعلیم سے لے کر جاب سے ہوتے ہوئے جو شادی کے معاملات ہیں، طلاق کے معاملات ہیں، جائیداد میں کے معاملات ہیں، انہیریٹنس وغیرہ کے، اور وہ اور نمائندگی کے معاملات جو ہیں، یعنی 22% قومی اسمبلی میں، 22% صوبائی اسمبلی میں، لوکل گورنمنٹ۔ لیکن اصل بات ہے کہ کیا وہ اس پہ امپلیمنٹیشن ہو سکتی ہے اس معاشرے میں جو صدیوں سے ایک خاص قسم کے سوشو کلچرل جس کا بیس ہے، اور وہ بیس اتنا مضبوط ہے کہ وہ آگے کسی چیز کو چلنے نہیں دے رہا۔ جہاں تک خواتین کا میں کے اگر سیگمنٹس بناؤں، دیکھیے پاکستان میں جہاں تک تو تعلیم لینے کا حق ہے لڑکیوں کا، وہاں تک تو بات صحیح ہے۔ جہاں تک جابز کا تعلق ہے، جابز بھی وہ خاص قسم کی جابز پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، ہر قسم کی جابز وہ نہیں کر سکتی، لیکن جہاں معاملہ موبیلٹی کا آتا ہے، جہاں معاملہ ان کی مرضی کی شادی کا آتا ہے، جہاں طلاق کا آتا ہے، وہاں پہ ہر جو طبقے کی خاتون ہے، چاہے وہ ایم بی بی ایس ہے، چاہے وہ پی ایچ ڈی ہے، چاہے وہ پروفیسر ہے، خود اپن یہاں پہ اپنے کلیگز کو بھی دیکھتے ہیں، وہاں ان پہ پابندیاں ہیں، وہاں وہ اپنی مرضی سے یہ ان کو حقوق نہیں ملے۔ جہاں پہ تعلق ہے انہیریٹنس کا، وہ فیملی ٹو فیملی ڈیپینڈ کرتا ہے، کچھ فیملیز اس میں کرتی ہیں، بلیو کرتی ہیں، وہ بچیوں کو دیتے ہیں حصہ، کچھ فیملی جو نہیں دیتی، قوانین موجود ہیں۔ لیکن وہ مجھے بتائیے کہ کون سی عورت اگر کوئی اگر ہم ڈومیسٹک وائلنس کی بات ہی کر لیں، اگر اس میں وائلنس ہوتا ہے تو کس میں اتنی ضرورت ہے کہ وہ تھانے میں جا کے رپورٹ درج کروائے؟ اگر وہ رپورٹ درج کروا بھی دے تو اس کے اپنے جو خاندان والے ہیں وہ اس کو کنڈیم کریں گے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ جب تک سوشو کلچرل بیس تبدیل نہیں ہوگا، وہ کیسے تبدیل ہوگا؟ وہ ایک تو تعلیم سے تبدیل ہوگا، اور 3 جنریشن کی ہمیں چاہیے، 3 جنریشن کی تعلیم ہونی چاہیے، تب کلچر جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہے۔ دوسری بات ہے کہ جہاں پہ خواتین کا تعلق ہے کہ ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے، امپاور کرنا ہے، وہاں پہ مردوں کو بھی ایجوکیٹ کرنا ہے، اور وہ لڑکا اور اپنا نصاب جو اسکولوں میں پڑھایا جاتا ہے اس میں جب آپ یہ دکھاتے ہیں کہ لڑکا جو ہے وہ باہر جا کے کھیل رہا ہے، لڑکی جو ہے وہ گھر میں کھانا بنا رہی ہے، اور ماں جو ہے وہ بیٹے کے اپنے آگے کھانا رکھ رہی ہے اور بیٹی جو ہے اس کو سرو کر رہی ہے، تو جب یہ کلچر آپ بچپن سے یہ بن کے آتا ہے تو وہ بڑے ہو کے تو اسی طرح بہیو کریں گے جس طرح ہم کو گھر میں سکھایا گیا ہے۔ تو اس لیے میں تو یہ کہوں گا کہ جب تک تعلیم بھی اس طرح کی نہیں دی جائے گی جس سے سوشو کلچر جو ہمارا بیس ہے سینچریز اولڈ، اور کلچر اور مذہب، ایک دوسری میں بات کروں گا، کلچر اور مذہب کو اس طرح ملا دیا گیا ہے کہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ کلچر کہاں ہے اور مذہب کہاں ہے۔ جہاں ان کی مرضی ہوتی ہے یہ مذہب کا نام استعمال کر کے جو کلچرل ان کے سینچریز اولڈ عادات ہیں ان کو یہ پروموٹ کرتے ہیں، جہاں ان کا دل کرتا ہے اسی مذہب کو وہ دوسری طرف استعمال کر لیتے ہیں۔ تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ تھیوریٹیکلی پاکستان میں تو اگر آپ دیکھیے قوانین کے حساب سے یا ریپرزنٹیشن کے، اور ایون ایجوکیشن میں کہوں گا اس میں بہت فرق پڑا ہے، جاب میں فرق پڑا ہے، لیکن موبیلٹی ابھی بھی اور شادی اور طلاق کے جو معاملات ہیں اس میں
ہماری کام ہونا ابھی تک ایجوکیٹڈ لڑکیاں بھی دبی ہوئی ہیں, مطلب ان کو کوئی آزادی نہیں ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق حسنات ہمارے ساتھ تھے پاکستان سے. ڈاکٹر صاحب آپ سے میری پھر بھی بات ہوگی, آپ کے وقت کا بے حد شکریہ.